बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। आज इस दौर में जहाँ महंगाई भी है, परेशानी भी है और बीमारी भी है, इंसान को हर तरफ से परेशानी ही नज़र आ रही है। इसमें सिर्फ गरीब लोग परेशान नहीं हैं, मतवस्त लोग भी परेशान हैं और बहुत ज़्यादा जो कमाने वाले हैं, अल्लाह ने उनके ऊपर फजल किया हुआ है, वो भी परेशान हैं। परेशान सब है, दौर ही ऐसा चल रहा है। या इसको सितारों की गर्दिश समझ लें या हमारे गुनाहों की सज़ा हमें मिल रही है, और ऊपर से फिर जो महंगाई का दौर है, कहीं गैस नहीं है, कहीं बिजली की बड़ी शार्टेज है, मतलब एक बेचैनी, एक अजीब सी कैफियत मतलब चल रही है। क्योंकि अल्लाह मियाँ तो नहीं चाहता कि मैंने हर चीज़ से इंसान को नवाज दिया है, उसके बावजूद ये मेरी आवाम इस तरह रहे, और जो इनको इस तरह रखता है अल्लाह में उससे पूछेगा तो ज़रूर। ये नहीं है कि उससे नहीं पूछेगा, क्योंकि अगर हम खुलफा राशिदीन का दौर देखें तो उस दौर में जो खलीफा होते थे, उस दौर में कोई वहाँ भूखा नहीं सोता था, कोई बीमार नहीं होता था कि उसकी ज़िम्मेदारी करने वाले कोई अस्पताल ना हो, कोई देखभाल करने वाला ना हो। लेकिन ये हमारा मुल्क ऐसा है कि जिसके अंदर भूखे का कोई हाल नहीं है, ये बेरोज़गारी का कोई ख्याल नहीं किसी को, हुकूमतें अजीब हाल में चल रही हैं। उनको अपनी कमाई का चाहिए, उनकी कमाई हो, उनके लिए अच्छा सफ़र हो, उनके लिए जहाज़, महंगे से महंगे जहाज़ हो, उनके लिए किसी चीज़ की कमी नहीं। उनके तो घरों में कभी शायद बिजली की लोड शेडिंग होती ही नहीं होगी। उनको ना बिल देना, ना कुछ करना, उनके लिए पेट्रोल सस्ता है, उनके लिए हर चीज़ सस्ता है। ये सब कुछ हमारे गरीबों के लिए है। लेकिन ये वो भूल जाते हैं गरीबों का अल्लाह है, जिसका कोई ना हो उसका अल्लाह होता है। और अल्लाह फरमाता है कि आप परेशान हाल हों, मुझसे परेशानी अपने उसका ज़िक्र करें, मुझसे आप दुआ मांगें, मैं आपको देता हूँ। वही देता आ रहा है, वही देता आ रहा है। महंगाई अगर आसमान पे पहुँच जाएगी जब भी उसने देना है, वो तो गफूर रहीम है, वो तो हर शख्स को देता है। तो इस सब चीज़ों को देखते हुए मैं आपकी खिदमत में एक कुरान का तिलिस्म पेश कर रहा हूँ। ये कुरान का तिलिस्म है और ये कुरान ही में है। हर आयतों से कुछ आयतों से पहले कि अल्लाह मैंने ऐसे तिलिस्म रखे हैं, अलिफ लाम मीम, अलिफ ले, इस तरह अलिफ ये तोए, कहीं सुहाद, ये इस तरह के हरूफ जो आए हैं, इसी से मैंने ये अमल आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। इससे ये होगा कि जो इसको आप पढ़ेंगे उससे ये है कि आपकी परेशानी ख़त्म होगी। अल्लाह का वादा है कि मुझसे आप मांगो, मैं आपकी परेशानी ख़त्म करूँगा, मुझसे बीमारी की शफ़ा मांगो, मैं शफ़ा आपको दूँगा। तो उससे ये होगा कि आपकी परेशानी कम हो जाएगी। अगर आपके ऊपर बीमारी आई हुई, बीमारी ख़त्म हो जाएगी। आपके बच्चों का कोई शादी का मसला है, वो हल नहीं हो रहा। ये आपको अपनी सवारी की ज़रूरत है, ये आप किराए के मकान में रहते हैं, मतलब कोई मसाइल हैं आपके, उस मसाइल को दूर करने के लिए ये आपकी खिदमत में अमल लेकर आया हूँ। और ये अमल मैं आपको फिर दोबारा बता रहा हूँ, कई वीडियो मैंने बताया है। अमल को आप ये समझ कर करें कि मैं अल्लाह से मांग रहा हूँ और उस ज़ात से मांग रहा हूँ और उन्हीं के नामों से मांग रहा हूँ जो कभी इनकार नहीं करता। और इसीलिए खुलूस से दिल से इसको मांगे और ये न देखा करें कि मैंने इसको हफ्ता 10 दिन पढ़ लिया है, मेरे अब अमल में फ़र्क नहीं आ रहा। कोई भी आप अमल करेंगे, मासूमीन ने ये फरमाया है कि आप इसको 40 दिन तो कम से कम करें। और उलमा कराम तो ऐसे ऐसे भी हैं, और जो बल्कि ये बड़े पीर और ये अपने वलीउल्लाह है, ये तो सालों अमल करते थे और फिर उन्होंने मुकाम हासिल किया। ये कभी नहीं हो सकता कि आप अल्लाह से मांग रहे और अल्लाह आपको ना दे, ये नहीं हो सकता। मांगने का आप दौराना बढ़ा दें, अल्लाह से आप मांगें तो जो आप अमल करेंगे वो 40 दिन का कम से कम अमल करें। 40 दिन के अंदर अल्लाह भी कहता है कि मैं उनके चेहरे को नूरानी करता हूँ। और फिर आप देखें कि कोई भी आपने अल्लाह ने अमल कराया है, हज़रत मूसा से 30 दिन की रातों का इबादत कराई, लेकिन 10 दिन और बढ़ा दिए। इसी तरह ये रसूल पाक को 40 दिन का मतलब ये गार में इबादत करते रहे। तो आप 40 दिन तक इसको करें। ये चिल्ला ही समझ लेंगे, एक चिल्ला ही हो जाता है 40 दिन में। तो आप इसको एक 40 दिन इस अमल को करें। गो आप चिल्ला नहीं कर रहे, आप वो दुआ
پڑھ رہے ہیں وہ آپ آیت پڑھ رہے ہیں جس کی بدولت سے اللہ میاں سے آپ مانگ رہے ہیں، اور اللہ میاں انشاءاللہ آپ کی مراد کو رد نہیں کرتا، آپ کی مرادوں کو دور کرتا ہے۔ لیکن یہ ہے کہ ہم لوگ یہ روتے رہتے ہیں جی غریب ہیں، اللہ جی میرے ساتھ یہ ہو گیا۔ ہم کچھ نہیں مانگ رہے اللہ سے۔ اگر اللہ پہ آپ کو اعتماد ہے، اللہ کو آپ پہ بھروسہ ہے، تو اللہ ہی تو ہے دینے والا، کون دے گا؟ اللہ کے علاوہ کوئی دے سکتا ہے؟ نہ بھائی دے سکتا ہے، نہ باپ دے سکتا ہے، نہ رشتہ دار دے سکتے ہیں۔ جو بھی آپ مانگیں گے اس پروردگار سے مانگیں گے جس نے وعدہ کیا ہے کہ آپ مجھے میرے اچھے ناموں سے پکارو، آپ میرے سے دعا مانگو، میں آپ کو ضرور دوں گا۔ تو آج کا یہ عمل جو ہے تو مختصر سا، لیکن یہ ہے کہ آپ نے اس کو مثال کے طور پہ آپ نے آگے چل کے بتاؤں گا، اس سے یہ ہے کہ آپ کے اگر آپ کا پریشان حال نہیں ہے تو آپ کی مال دولت میں برکت بھی ہوگی اس سے۔ اگر آپ بیمار ہیں تو آپ کو شفا بھی اس سے ملے گی۔ اگر آپ کو روزگار نہیں ہے تو آپ کو روزگار بھی ملے گی۔ اگر آپ کو اتنی آمدن نہیں ہے تو انشاءاللہ اللہ میں آپ کو اتنی آمدن دے گا کہ آپ خوشحال زندگی گزار سکیں گے، لیکن خلوص دل سے۔ جیسے اللہ کے سامنے فریاد کرنے کا آدمی کو حق ہے، اس طرح آپ اس کو اللہ سے اس کا مانگیں کہ اللہ میاں ویسے تو ہی دینے والا ہے، تو ہی دینے والا ہے، محمد و آل محمد کے صدقے سے مجھے دے دے۔ اس کے لیے یہ ہے کہ آپ نے یہ 40 دن عمل کرنا ہے، لیکن تعداد اس کی جو سی ہے نا، یہ ویسے تو یہ ایک تسبیح اگر آپ کھلا کرنا چاہتے ہیں، ہر مقصد کے لیے کرنا چاہتے ہیں، میرے یہ بھی پریشانی ہو، دو یہ بھی ہو، یہ بھی ہو، تو آپ نے اول آخر ایک تسبیح درود پاک کی پڑھنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے ایک تسبیح پڑھنی ہے یا اللہ یا رحمان یا رحیم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم بحق کے کاف ہے یہ عین صاد، بحق کے توئے سین میم، یہ آپ نے عمل کرنا ہے۔ یہ آپ نے ایک دن کا آپ کا عمل ہو گیا۔ آپ نے کیا کرنا ہے؟ یا اللہ یا رحمان یا رحیم، پہلے آپ نے ایک تسبیح درود پاک کی پڑھنی ہے، پھر آپ نے پڑھنا ہے یا اللہ یا رحمان یا رحیم بحق کے کاف ہے یہ عین صاد، بحق کے توئے سین میم۔ اس کو آپ نے پڑھ کے، اگر اس کو آپ نے فتح نصرت کے لیے پڑھنا ہے کہ مجھے کامیابی ہو، فتح نصرت حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو اس کو آپ 21 مرتبہ پڑھیں گے 21 روز تک۔ وہ تصویر تو میں نے آپ کو مستقل آپ کی ہر چیز کے لیے بتا دی ہے۔ اگر آپ فتح نصرت کے لیے پڑھیں گے تو اس کو 21 دن آپ نے پڑھنا ہے، اور 21 مرتبہ ہی پڑھنا ہے اس کو۔ اگر بچی کی شادی کا مسئلہ ہے یا کسی اور کا مسئلہ ہے تو آپ نے چاند کی یکم سے لے کے 14 تک اس کو پڑھنا ہے۔ یہاں 40 دن کا میں نہیں بتا رہا ہوں آپ کو، یہاں سے یکم سے 14 دن کا آپ نے پڑھنا ہے، اور جو بچی کا نام ہے اس کے اعداد نکال کے جتنے اعداد بنتے ہیں اسی تعداد میں آپ نے یہ حروف پڑھنے ہیں، اور اللہ میں انشاءاللہ اس کے جو مشکل ہے شادی کی ہے کسی کی وہ دور کرے گا۔ اسی طرح اگر یہ اپنا ہے دشمنی وغیرہ ہے، آپ کو کوئی دشمن ہے، آپ دشمن سے دور کرنا چاہتے ہیں، اس کو اس پہ فتح حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو آپ نے اس کو 21 مرتبہ پڑھنا ہے، اور 21 روز پڑھنا ہے اس کو آپ نے۔ اور اسی طرح آپ نے اگر آپ کو دیکھتے ہیں کہ میرے پہ کوئی جادو ہے یا میری طبیعت عجیب سی ہو رہی ہے اور آپ کو یقین ہے کہ مجھ پہ جادو ہے، تو آپ نے اس کو 11 بار پڑھنا ہے روز، اور 11 دن تک اس کو پڑھنا ہے آپ نے، تو انشاءاللہ آپ کی سب مشکلات دور ہوگی۔ اسی طرح اگر آپ کو مطلب ستاروں کی نحوست ہے، اکثر ہر سال کسی نہ کسی ستارے کی نحوست ضرور ہوتی ہے۔ آج کل بھی 3 ستاروں کی نحوست چل رہی ہے، دلو بھی اس کے اندر ہے اور ٹورس بھی اس کے اندر، اس طرح وہ چندریوں سے پتہ چل جاتا ہے کہ کس کے اوپر ستاروں کی نحوست چل رہی ہے۔ اگر آپ کے اوپر ستاروں کی نحوست ہے تو آپ نے اس کو 40 دن پڑھنا ہے اور 41 دفعہ اس کو پڑھنا ہے۔ 40 دن پڑھنا اور 41 دفعہ پڑھنا، تو آپ کی وہ نحوست تو ختم نہیں ہوگی لیکن اس کے اثرات ختم ہو جائیں گے، آپ کو جو تکلیف ہے اس سے پریشانی ہے وہ آپ کو دور ہو جائے گی۔ اسی طرح یہ ہے کہ اگر آپ کو ملازمت نہیں مل رہی، ملازمت کے لیے پریشان ہے، تو آپ اس کو 41 دن پڑھیں، اور 40 دن پڑھیں، اور اس کو 41 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے تاکہ آپ کو ملازمت ملے اور آپ کو روزگار میں آپ کا اضافہ ہو۔ اسی طرح بیماری ہے، اگر بیماری میں آپ نے اس کو پڑھنا ہے تو آپ نے اس کو 11 دن تک پڑھنا ہے، اور 11 مرتبہ روز پڑھنا ہے اس کو۔ وہی جو میں اگر پہلے تسبیح پڑھیں گے، پھر اس کے بعد یا اللہ یا رحمان یا رحیم آپ کو بتایا، اس کو آپ نے 11 دفعہ پڑھنا، 11 دن ہی پڑھنا ہے۔ گھر میں کوئی بھی پریشانی ہے
اور آپ چاہتے ہیں کہ میرے گھر میں کبھی کوئی پریشانی نہ ہو، تو اس کو وہی جو ایک تسبیح آپ نے درود پاک کی پڑھنی ہے، اور اس کے بعد پھر آپ نے اس کو 40 دن پڑھنا ہے، اور 40 روز ہی پڑھنا ہے، اور 40 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے، اور سچے دل سے اللہ سے محمد و آل محمد کے واسطہ دے کر اللہ سے دعا مانگے، اللہ میں آپ کے تمام مسائل دور کرے گا۔ اس کو آپ معمولی نہ سمجھا کریں، انہی چیزوں سے پڑھنے سے لوگ ولی بن گئے، اولیاء بن گئے۔ اللہ کے نام ہے، اللہ کے نام، ان کو اسم اعظم بھی کہا جاتا ہے۔ یہی تو نام ہے وہ جو اللہ میں کہہ رہا ہے کہ مجھ کو میرے اسم اعظم سے پکارو، اور میں آپ کی ہر تکلیف کو دور کروں گا۔